का रहेगा। फिर आयत 13 और 14 में एक बहुत अहम पैगाम दिया जा रहा है। हम सब के लिए वो पैगाम बहुत ही ज़रूरी है कि समझें कि क़यामत के दिन जब मैदान महशर में हम सब खड़ा किए जाएंगे, हर आदमी के हाथ में उसकी ज़िंदगी का रिकॉर्ड दिया जाने वाला है, नाम आमाल, और उसी की बुनियाद पर कामयाबी या नाकामी का फ़ैसला होने वाला है। अगर किसी का नाम आमाल दुरुस्त होगा तो जन्नत उसके लिए इंतज़ार कर रही होगी, और अगर किसी का नाम आमाल गलत निकल गया, वो फेल हो गया उसमें, तो जहन्नम उसका ठिकाना होगा। वो नाम आमाल देते हुए कहा जाएगा, इकरा किताबक, पढ़ो तुम्हारा नाम आमाल, ज़िंदगी का डीड, जो कुछ तुमने ज़िंदगी में किया वो रिकॉर्ड यहाँ पर आपको दिया जा रहा है, ये इसको आप पढ़ लीजिए। कफ़ा बिनफ्सिकल यौम अलैका हसीबा, ये रिकॉर्ड पढ़कर खुद आपको पता चल जाएगा कि मैं कामयाब होने वालों में हूँ या नाकामों में मेरा शुमार होगा, क्योंकि हर आदमी को मालूम है मैंने जो कुछ किया है। इसलिए उस रिकॉर्ड को देखकर आदमी को खुद अपना फ़ैसला समझ में आ रहा होगा। कोशिश कीजिए कि नाम आमाल को दुरुस्त बनाइए ताकि क़ियामत के दिन हसरत, पछतावा और नदामत ना होने पाए। फिर उसमें एक और भी बात बताई गई कि जो लोग दुनिया तलब करने के लिए कोशिश करते रहते हैं, दुनिया उतनी ही मिलेगी जितनी अल्लाह ने मुकद्दर की है, उससे ज़्यादा आप दुनिया नहीं पा सकते। कभी हम जो कोशिश करते हैं, कोशिश के बराबर हमें उसका बदला मिल जाता है, कभी ज़्यादा मिलता है, कभी कम मिलता है। आप मार्केट में चले जाइए, बिजनेसमैन से पूछिए, कुछ लोग ऐसे हैं जितनी उन्होंने मेहनत की उसके बराबर उनको नफ़ा मिला, और कुछ ऐसे भी ताजिर आपको मिलेंगे उसी मार्केट में जिन्होंने जितनी मेहनत की उससे बढ़कर उनको बहुत नफ़ा मिला, रातों रात अमीर बन गए, और कुछ ऐसे भी होंगे जिन्होंने जो सरमाया लगाया उसमें भी डूब गए। तो ये क्या है, दुनिया उतनी ही मिलती है जितनी अल्लाह ने मुकर्रर फरमाई है, वरना हर आदमी मालदार बन जाता, हर आदमी मिलियनर बन जाता। आदमी कोशिश तो करता है मगर मिलती उतनी है जितनी अल्लाह ने उसके लिए मुकर्रर की है। अलबत्ता आखिरत के सिलसिले में एक बात बताई गई कि आखिरत के सिलसिले में जो मेहनत, जो कोशिश, जो काम तुम करोगे वो उससे ज़्यादा मिलेगा, बराबर भी नहीं, कम भी नहीं। दुनिया में कम भी मिल सकता है, नहीं भी मिल सकता, कैपिटल भी डूब रहा है आपका, असल सरमाया भी आपका डूब रहा है, मगर आखिरत में ऐसा नहीं होगा, ना डूबेगा ना बराबर मिलेगा, बल्कि जितना हमने अमल किया अल्लाह ताला अपने करम से उससे ज़्यादा नवाजेंगे। यानी एक नेकी कम से कम 10 गुना ज़्यादा काउंट की जाएगी, और अगर नीयत अच्छी हो 70 गुना ज़्यादा, और अगर नीयत अच्छी हो 700 गुना ज़्यादा, और अल्लाह के ख़जानों में कोई कमी नहीं अगर इखलास के साथ काम किया जाए, उससे भी ज़्यादा काउंट किया जाएगा। यानी देखिए, आखिरत के सिलसिले में अगर आप थोड़ी सी भी मेहनत करेंगे कितना उसका फ़ायदा हो रहा है, और कितना उसको बढ़ा चढ़ा कर वहाँ पर काउंट किया जा रहा है अल्लाह ताला के पास। फिर एक और बात कि अल्लाह ताला जब फैसला फरमा लेते हैं कि किसी कौम को, इलाके को सज़ा दी जाए, तो वहाँ पहले छूट दी जाती है, मोहलत दी जाती है, और जब वो मोहलत से गलत फ़ायदा उठाते हैं, नाजायज़ काम करने लगते हैं, फिर अल्लाह का अजाब वहाँ पर आता है। पहले अजाब नहीं, पहले अजाब का सबब पैदा होता है, और उसकी एक मिसाल दी गई आयत नंबर 16 के अंदर के वैज़ा अरदना नुहलिका करियतन अमरना मुतरफीहा फफसकू फीहा फहक्का अलैहिल कौल फदम्मरनाह तदमीरा, कि वहाँ के खुशहाल लोगों में नाफरमानी पैदा होती है, अल्लाह ताला का इनकार, अल्लाह की नेमतों का इनकार और गलत काम करने लगते हैं, फिर अल्लाह का अजाब आता है और वो सारी बस्ती को तबाह और बर्बाद कर दिया जाता है। यानी पैसे, नेमत, दौलत, ये अल्लाह ताला के इनाम हैं, इनको मिसयूज़ करोगे तो अल्लाह के अजाब को गोया कि तुम ललकार रहे हो, और ऐसे लोगों पर कभी भी अल्लाह ताला का अजाब आ सकता है जिसमें वो ख़त्म कर दिए जाएंगे। इसलिए अगर कोई नेमत मिली, कोई दौलत मिली, कोई इनाम मिला या कोई शोहरत मिली, तो आदमी को चाहिए कि तकब्बुर में मुब्तला ना हो, आदमी को चाहिए कि उसका नाजायज़ और ग़लत इस्तेमाल ना करे, और आदमी को चाहिए कि इन नेमतों के लेते हुए अल्लाह का शुक्र भी अदा करे। देखते रहिए प्रोग्राम, एक मुख्तसर वक्फे के बाद इंशाअल्लाह हाजिर होंगे।
آداب زندگی، جانیے شیخ عبد الرحمان ثنابلی سے اسلامی آداب کے سائے میں کیسے کامیاب ہوتی ہے زندگی، ہر منگل دوپہر 2:30 بجے اور رات 8:30 بجے صرف آئی پلس ٹی وی پر، بہتر زندگی کے لیے فیس ٹو فیس برادر زید پٹیل کے ساتھ دیکھیے اسلام کے آئینے میں دنیاوی سوچ کا سچ، ہر جمعرات رات 8:00 بجے صرف آئی پلس ٹی وی پر، بہتر زندگی کے لیے اپنے ڈی ٹی ایچ اور کیبل آپریٹر سے آج ہی سمپرک کریں، فری ٹو ایئر۔ ناظرین، وقفے سے پہلے ہم بتا رہے تھے کہ اللہ تعالیٰ کی جو انعامات ہیں ان انعامات سے ہم جب فائدہ اٹھائیں تو اللہ کو یاد رکھیں۔ پھر اس کے بعد آگے بنی اسرائیل کے حوالے سے طویل سلسلہ کچھ نصیحتوں کا ہے، اور یہ نصیحتوں کا تعلق دنیا اور آخرت کی کامیابی کے ساتھ ہے۔ پڑھیے قرآن کریم کی ان آیات کو، سمجھیے ان احکامات کو، تاکہ اس کے مطابق ہم اپنی زندگیوں کو منور کر سکیں۔ اس میں بعض خاص ہدایتیں دی گئیں۔ سب سے پہلی ہدایت جو بنی اسرائیل کے آخری اس میں دی جا رہی ہے کہ کہا گیا کہ تم اللہ تعالیٰ کی بندگی کرو، وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ، کہ اللہ کا یہ حکم اور فیصلہ ہے کہ سوائے اس کے کسی اور کی بندگی نہ کرو۔ اگر ہماری توحید کمزور ہو جائے، اللہ پر ایمان ہمارا کمزور پڑ جائے، باقی ساری عمارت بیکار ہو جائے گی، عمل کی کوئی حیثیت نہیں رہے گی اگر ایمان میں کوئی خلل پڑ جائے۔ ایمان اگر مضبوط ہوگا، عمل قابل قبول ہوگا۔ ایمان اور عقیدے کی بات کے بعد دوسری جو چیز کہی گئی، وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا، اپنے والدین کے ساتھ بہتر سے بہتر سلوک کرو، اچھے سے اچھا برتاؤ کرو اپنے والدین کے ساتھ۔ حسن سلوک کرنا والدین کے ساتھ یہ ہمارے ایمان کا حصہ ہے، یعنی اللہ تعالیٰ نے توحید کے بعد والدین کا تذکرہ فرمایا۔ پھر اس کے بعد صلہ رحمی کی بات کہی گئی کہ رشتے ناطے اور ان کے حقوق کو تم پہچانو اور ایک دوسرے کے ساتھ صلہ رحمی کا معاملہ کرو، اور اسی طرح سے مختلف وہ باتیں جن کا تعلق معاملات کے ساتھ ہے، ناپ تول میں کمی کرنا، دھوکہ بازی کرنا، دوسروں کے خلاف تجسس کرنا، دوسروں کے خلاف ٹوہ میں لگے رہنا، عیب جوئی تلاش کرنا، عیب کہ کس میں کیا خرابی پائی جاتی ہے، یہ چیزوں سے منع کیا گیا۔ تمہیں کیا ضرورت ہے کہ دوسروں کی جاسوسی میں لگے رہو کہ کون کیا کما رہا ہے، کون کیا کھا رہا ہے، کون کہاں جا رہا ہے، اس کا تم سے کیا تعلق ہے، تم اس کے پیچھے کیوں پڑے ہوئے ہو۔ اسی طرح سے لوگوں کے معاملات میں، دین لین میں کمی کر دینا، دھوکہ بازی کرنا، آدمی پہچانا جاتا ہے اپنے کردار کے ذریعے سے، اپنے اخلاق کے ذریعے سے، اپنی سیرت کے ذریعے سے، اس کو سنواریے، اس کو بنائیے بہتر۔ اس طرح سے اور جو مختلف ہدایات دی گئیں سورہ بنی اسرائیل کے اندر کہ اس کو ہم سمجھیں، اور پھر کہا گیا کہ یاد رکھو اللہ تعالیٰ نے یہ جو مختلف قسم کے جسمانی انعامات سے تمہیں سرفراز فرمایا ہے، ان کے بارے میں تم سے پوچھا جانے والا ہے، ان السمع والبصر والفؤاد کل اولئک کان عنہ مسئولا، یہ آنکھ، اس سے پوچھا جانے والا ہے کہ کس طرح سے استعمال کیا گیا، اس کا جائز راستوں میں یا ناجائز چیزوں کے دیکھنے میں۔ آنکھ اس لیے نہیں ہے کہ ہم اس کے ذریعے سے گناہ کے کام کریں، یہ بدترین قسم کی خیانت ہوگی کہ آنکھ کا غلط استعمال کیا جائے۔ کان اس لیے نہیں ہے کہ ہم اس کے ذریعے سے برائی سنیں، کان اس لیے نہیں ہے کہ ہم اس کے ذریعے سے معصیت کی چیزیں سنیں، کان اللہ کی نعمت ہے کہ اس کے ذریعے سے ہم بہتر کام لیں، خیر کی بات سنیں، اور اگر ایسا نہ ہو تو ہم گویا کہ اللہ کی دی ہوئی امانت میں خیانت کرنے والے سمجھے جائیں گے۔ اور اللہ نے سوچنے سمجھنے کی صلاحیت دی، سوچنے سمجھنے کی صلاحیت تاکہ حق کو پہچانے، سچائی کو جانے اور بہتر زندگی گزاریں۔ اس کے بجائے اگر کوئی شخص ان انعامات سے غلط کام لے، ناجائز حرکتیں کرے، غلط پلاننگ کرے، غلط منصوبوں میں ساتھ دے، تو یہ امانت کا بدترین استعمال ہوگا، یہ خیانت ہوگی، اور کل قیامت کے دن ان تمام نعمتوں کے بارے میں ہم سب سے پوچھا جانے والا ہے۔ اور پھر اس کے بعد بتایا گیا کہ تم قرآن مجید پر غور کرو، قرآن یہ اللہ کا کلام ہے، قرآن کریم پڑھتے ہوئے تم غیر شائستہ
اور غیر سنجیدہ حرکتیں نہ کرو۔ انہیں زمان جاہلیت میں عجیب عجیب انداز تھے۔ جب اسلام شروع ہوا تو مشرکین نے چاہا کہ قرآن کی آواز کو کسی طرح سے دبا دیا جائے۔ جب قرآن کی تلاوت ہو اتنا شور مچاؤ کہ لوگ توجہ کے ساتھ قرآن نہ سن سکیں۔ تو یہاں کہا جا رہا ہے کہ قرآن کریم کے آداب میں یہ بات ہے کہ اطمینان سے قرآن پڑھو اور اطمینان سے قرآن سنو تاکہ اس پر غور کر سکو، تدبر کر سکو، کیونکہ یہی اصل مطلوب ہے۔ اسی کے ذریعے سے آپ عمل کر سکیں گے، اور قرآن یہ ایک ایسا کلام ہے جو اللہ نے انسانوں کی ہدایت کے لیے نازل کیا ہے۔ قرآن کے ساتھ تماشے کا انداز نہ ہو، قرآن کے ساتھ صرف تبرک کا انداز نہ ہو، قرآن کو کتاب زندگی بنائیے۔ کیونکہ کہا جا رہا ہے قُلْ لَئِنِ اجْتَمَعَتِ الْإِنسُ وَالْجِنُ عَلَىٰ أَن يَأْتُوا بِمِثْلِ هَٰذَا الْقُرْآنِ، کہ اگر انسان اور جنات ایک جگہ جمع ہو جائیں، کس کام کے لیے، کس بات کے لیے؟ تاکہ وہ قرآن کی طرح سے کوئی قرآن اپنی طرف سے پیش کریں۔ لا یأتون بمثلہ، ایسا ممکن نہیں ہے کہ وہ قرآن جیسی ایک صورت پیش کر دیں، قرآن جیسا ایک کلام پیش کریں، یہ انسان کے بس میں نہیں ہے۔ قرآن مجید کتاب ہدایت ہے، کتاب فرقان ہے، کتاب شفا ہے۔ اس کے ذریعے سے ہم اپنی روحانی بیماریوں کا علاج تلاش کریں، اس کے ذریعے سے ہم اپنے گھروں کو منور کریں۔ پھر نماز اور اللہ تعالیٰ کی عبادت کے بارے میں خاص طور پر حکم دیا گیا، اقیم الصلاۃ لدلوک الشمس الی غسق اللیل وقرآن الفجر، کہ تم قرآن خاص طور پر صبح کے وقت میں، تہجد کے وقت پڑھو، اس لیے کہ اس وقت قرآن مجید پر غور کرنے سے اللہ تعالیٰ دل و دماغ کو کھول دیتا ہے، بہت سی چیزیں بڑی آسانی کے ساتھ سمجھ میں آتی ہیں۔ پھر یہ وقت سکون کے نازل ہونے کا ہے، اور یہ وقت رحمت و برکت کا وقت ہے، یہ وقت دعاؤں کی قبولیت کا وقت ہے۔ اس لیے اگر کوئی شخص تہجد کے وقت قرآن کریم کی تلاوت کرتا ہے تو وہ ان چیزوں سے فائدہ اٹھا سکتا ہے۔ قرآن کریم کی تلاوت اس کے ایک ایک حرف میں اجر و ثواب رکھا ہوا ہے، ایک ایک حرف کے اندر، اور اگر کوئی آدمی اس کو سمجھ کر پڑھے اس کا ثواب اور زیادہ بڑھ جائے گا، کوئی عمل کرنے کے جذبے سے پڑھے اور زیادہ اس کا ثواب بڑھ جائے گا۔ حتیٰ کہ یہاں تک کہا گیا، صحیح مسلم کی حدیث ہے، اقرأ القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه، تم قرآن کریم کی تلاوت کرو اس لیے کہ قیامت کے دن یہ تمہارے لیے سفارشی بن جائے گا۔ دیکھیے، اگر قیامت کے دن قرآن مجید سفارشی بن جائے تو کتنی بڑی اس کے لیے کامیابی ہوگی۔ اور پھر اسی طرح سے نماز کا اہتمام، نماز کا اہتمام یہ کوئی رمضان کے ساتھ مخصوص نہیں ہے، بلکہ ہر دن ہم پابند ہیں بطور مسلمان کے دن میں 5 مرتبہ نماز پڑھنے کے۔ اور پھر اس کے بعد میں ایک بات اور جو بتائی جا رہی ہے آیت 81 میں، کہ حق کے آنے کے بعد باطل کے لیے کوئی گنجائش نہیں ہے۔ وَقُلْ جَاءَ الْحَقُّ وَزَهَقَ الْبَاطِلُ إِنَّ الْبَاطِلَ كَانَ زَهُوقًا، حق واضح ہو چکا ہے، توحید یہ آ چکی ہے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت یہ آ گئی ہے، قرآن کریم کی تعلیمات اب یہ آ چکی ہیں۔ قرآن کے مقابلے میں کوئی دنیا کی کتاب پیش نہیں کی جا سکتی، قرآن کے مقابلے میں کوئی ہدایت نامہ اب نہیں ہے، رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے مقابلے میں کسی اور کی بات پیش نہیں کی جا سکتی، اسی طریقے سے دین کے مقابلے میں کوئی اور نظریہ پیش نہیں کیا جا سکتا۔ وَقُلْ جَاءَ الْحَقُّ وَزَهَقَ الْبَاطِلُ، یہی وہ آیت کریمہ ہے جو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فتح مکہ کے موقع پر، جب آپ کعبۃ اللہ میں داخل ہوئے تو جب وہاں کافی سارے بت رکھے ہوئے تھے تو آپ اسی آیت کی تلاوت بھی فرما رہے تھے کہ اب حق واضح ہو چکا ہے، توحید یہ آ چکی، قائم ہو چکی ہے، اب توحید کے مقابلے میں شرک، اس کو قائم رہنے کی کوئی گنجائش نہیں، خاص طور پر یہ کعبۃ اللہ اور اس کے حدود حرم کے اندر۔ پھر اس میں آخری حصے میں ایک اور بات بتائی جا رہی ہے، وہ روح کے بارے میں ہے، وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الرُّوحِ، لوگ سوال کرتے ہیں روح سول کے بارے میں کہ روح کی حقیقت کیا ہے، قرآن کریم میں اس کا جواب دیا گیا۔ یہودیوں نے بھی یہ سوال رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے کیا تھا، اس کا یہ جواب دیا جا رہا ہے، قُلِ الرُّوحُ مِنْ أَمْرِ رَبِّي، یہ اللہ کے حکم کا خاص مسئلہ ہے، روح کے ساتھ، وَمَا أُوتِيتُم مِّنَ الْعِلْمِ إِلَّا قَلِيلًا، تمہیں بہت تھوڑا سا علم دیا گیا،
اور یہ لمیٹڈ نالج روح کا کل بھی تھا آج بھی ہے۔ سائنس بہت ترقی کر چکی ہے، لوگ نہ جانے کہاں کہاں سے کہاں پہنچ گئے۔ آپ جا کر میڈیکل سائنس کا جائزہ لیں، کتنی ترقی ہوئی اس کے اندر۔ مگر اس کے باوجود ماہر سے ماہر ترین ڈاکٹر سے آپ پوچھ کر دیکھ لیجئے، روح کے بارے میں اسے بہت لمیٹڈ نالج ہے، وہ نہیں جانتا روح کے بارے میں کہ ہے کیا چیز روح۔ اگر کسی کو ہاسپٹل کے اندر رکھا جائے اور مختلف مشینیں اس پر لگا دی جائیں تو کیا اس کو موت نہیں آئے گی؟ موت تو مقررہ وقت پر آئے گی، چاہے ڈاکٹر ایک نہیں کئی ڈاکٹر اس کی بیڈ کے اطراف ٹھہرے ہوئے ہوں، موت سے بچایا تو نہیں جا سکتا۔ اسی طرح سے اگر وہ چاہیں کہ وہ روح کو پکڑیں، گرفتار کریں، کہاں سے کریں گے؟ ہے کیا چیز روح؟ یہ نہیں معلوم۔ اس کی حقیقت کیا ہے؟ نہیں معلوم۔ تو اس لیے یہاں کہا جا رہا ہے روح کے بارے میں تمہاری معلومات بڑی لمیٹڈ ہیں، بہت محدود تمہاری معلومات ہیں۔ اور پھر اس کے بعد سورہ کہف۔ سورہ کہف قرآن کریم کی ایک ایسی سورت ہے جس کی فضیلت صحیح احادیث سے ثابت ہے۔ قرآن کریم میں کئی سورتیں ہیں، ان میں سے ایک سورہ کہف، سورہ کہف جس کے بارے میں بتایا گیا صحیح مسلم کی حدیث ہے، اگر کوئی شخص اس کی تلاوت کرے گا فتنہ دجال سے وہ محفوظ رہے گا۔ دجالی فتنہ جس سے انبیاء کرام پناہ مانگا کرتے تھے، نماز کی آخری رکعت میں جن چار باتوں سے پناہ مانگی جاتی ہے اس میں سے ایک فتنہ دجال بھی ہے کہ یا اللہ ہمیں دجالی فتنے سے محفوظ فرما دے۔ اور اسی طرح سے مستدرک حاکم کی روایت ہے کہ اگر کوئی آدمی جمعہ کے دن قرآن مجید کی یہ سورت سورہ کہف کی تلاوت کرے گا تو اللہ تعالیٰ اس کی زندگی کو منور کر دے گا۔ ایک اور حدیث کے مطابق اگلے 3 دن یعنی 10 دن کے لیے اس کی زندگی منور ہو جائے گی۔ سورہ کہف یہ سکون سکینت کے نزول کا ایک بہت بڑا ذریعہ ہے، ٹرینکوالٹی کا، تو سورہ کہف کی بڑی فضیلت ہے۔ اور کہا گیا کہ اگر پوری سورت تم نہیں پڑھ سکتے، اول تو یہ مختصر سورت ہے، اگر پوری ہمیں یاد ہو تو بہت اچھی بات ہے، پوری سورت کی تلاوت کرنی چاہیے۔ لیکن اگر کسی وجہ سے پوری سورت نہ بھی پڑھ سکتے ہوں، کم سے کم اس کی 10 آیتیں پڑھ لیا کریں تاکہ ہم فتنہ دجال سے تو اپنے آپ کو بچا سکیں۔ اس سورت کے اندر پیغام کیا ہے، اس کے اہم عنوانات کیا ہیں جس کی اتنی زیادہ فضیلت بتائی گئی ہے؟ انتظار کیجئے ہمارے اگلے پروگرام کا، انشاءاللہ تعالی اس سورت کے اندر جو عنوانات ہیں اس پر تفصیلی روشنی ڈالی جائے گی۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وقال الرسول يا رب إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين وكفى بربك هاديا ونصيرا